بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى ایک اور بلند تر صلوات پڑھ لیں سورہ مبارکہ اخلاص سورہ توحید وہ عظیم الشان متن قرآنی ہے وہ عظیم الشان متن نورانی ہے جس کی نظیر آسمانی کتابوں کے نام پر پائی جانے والی آج دوسری کسی کتاب میں موجود نہیں ہے. کتابیں تو ہیں موجود ہرچند کہ ان میں تحریفات ہو گئی ہیں مگر ان تحریف شدہ کتابوں میں بھی کہیں کچھ نہ کچھ وہ اصلی آیتیں بھی ہیں جو نازل ہوئی تھیں. لیکن یہ پورا سورہ جس عظمت جس رفعت جس شان و شوکت کا حامل ہے جس نورانیت کا حامل ہے ایسا کوئی سورہ کسی اور کتاب میں موجود نہیں ہے. کل میں نے بس ایک اشارہ کیا تھا کہ اس کا مضمون بجائے خود گواہی دیتا ہے کہ یہ کلام کلام بشر نہیں ہے. یہ کلام انسانی ذہن کی تخلیق نہیں ہے. اپنے اسی بیان کے حوالے میں ریفرنس کے طور پر بس ایک پاسنگ ریفرنس ایک جملہ کہتا ہوا آگے بڑھ جاؤں گا. آپ ریسرچ کریں. دیکھیے ٹھہر کے ایک بات اور کہہ دوں. آپ حضرات کے مختلف خیالات مجھ تک پہنچتے رہتے ہیں. میرے لیے یہ بہت آسان ہے کہ چند نقطے فضائل کے پڑھ کر چند مطالب مصائب کے گزارش کر دوں اور مجلس تمام ہو جائے. لیکن میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ یہ گفتگو 21ویں صدی میں کر رہا ہوں اور آج کل ہمارے جوان بچے ماشاءاللہ جو انٹرنیٹ پر مختلف قسم کے علوم اور فنون اور کتابیں موجود ہیں ایکسس آسان ہے اس لیے یہ مطالعہ کرتے ہیں اور ان کے ذہنوں میں سوالات پیدا ہوتے ہیں. دوسری بات یہ کہ اگر نہیں بھی پیدا ہوتے ہیں
اگر آپ مطالعہ نہیں بھی کرتے ہیں, بہت سے کرتے ہیں, کچھ لوگ اگر نہیں بھی کرتے ہیں, تو میں شوق دلاتا ہوں کہ وہ مطالعہ کریں. اگر آپ کے ذہنوں میں سوالات نہیں ہیں تو میں خود گفتگو اس سند سے کرتا ہوں کہ سوالات پیدا ہوں. جس ذہن میں سوالات پیدا نہ ہوں وہ ذہن صحت مند نہیں ہوتا. دو چیزیں الگ الگ ہیں, شکوک بیماریاں ہیں, سوالات صحت کی علامتیں ہیں. شکوک بیماریاں ہیں, شک ذہن کی اور دل کی بیماری ہے, لیکن سوال صحت کی علامت ہے. تو سوالات پیدا ہونے چاہئیں, اور یہ بھی ذہن میں رہے کہ جو ہماری تھیولوجی ہے, دینیات, جو ہمارا علم الہیات ہے, جو اصول دین اور اس سے متعلق چیزیں بچپن سے آپ نے سنی ہیں اور سنتے رہتے ہیں, پڑھی ہیں اور پڑھتے رہتے ہیں, توحید, خدا کی وحدانیت کے علاوہ اس کے اور اوصاف, علم الہی, قدرت الہیہ, کس طرح پروردگار ہر چیز کا علم رکھتا ہے, ہر شے کا علم پروردگار کو ہے, اس بات پر قرآن مجید میں کتنی تاکید وارد ہے. از اول تا آخر قرآن مجید میں بار بار یہ مضمون پیش کیا گیا ہے کہ پروردگار عالم کو, اللہ سبحانہ و تعالی کو, اس معبود برحق کو چھوٹی بڑی ہر چیز معلوم ہے, اسے ہر چیز کا علم ہے, تمہارے دلوں کے اسرار سے بھی وہ واقف ہے, تمہارے سینوں میں جو راز پوشیدہ ہیں ان رازوں سے بھی وہ واقف ہے, یعنی کلی اور جزی ہر شے کا علم رکھتا ہے. تو علم رکھتا ہے, یہ علم صفات حق میں سے ہے, کیسے ممکن ہے؟ سوال پیدا ہوگا یا نہیں ہوگا, کیسے ممکن ہے؟ کیسا ہے وہ خدا, کس طرح علم رکھتا ہے ہر شے کا؟ پھر وہ قادر ہے ہر شے پر, قدرت رکھتا ہے ہر شے پر, عادل ہے, عادل ہونے کے ساتھ ساتھ رحیم بھی ہے, اس کی رحمت اس کے غضب پر سبقت رکھتی ہے. کوئی امر اس کے نظام میں خلاف عدل نہیں ہے, اور بجز ظالم کسی کے لیے اس کا عدل سبب آزار نہیں ہے, بلکہ اس کے تفضل کا اور احسان کا سلسلہ بھی جاری ہے. اس کا احسان, اس کا کرم, اس کا لطف, اس کی رحمانیت, اس کی رحیمیت, اس کی رؤوفیت, وہ رحمان ہے, رحیم ہے, رؤوف ہے, کریم ہے, عطوف ہے, ودود ہے. اس نے ہر انسان کے دل میں اپنی محبت پیدا نہیں کی, لیکن اگر اس کا کوئی نیک بندہ ہو تو وہ اپنے اس نیک بندے کی محبت دوسروں کے دلوں میں پیدا کر دیتا ہے. وعدہ ہے اس کا قرآن مجید میں. تو وہ قادر ہے, وہ عادل ہے, وہ عالم ہے, یہ سب اس کے اوصاف ہیں. اس کی ہر صفت کے تعلق سے سوالات بے شمار پیدا ہوتے ہیں, ہونے چاہیے. اب میں ان تمام سوالات کا جواب تو نہیں دے سکتا ایک عشرے میں. اسی طرح نبوت, نبی کیا ہوتا ہے, وحی کسے کہتے ہیں, اصلاً وہ علم کیا ہے جو بذریعہ وحی حاصل ہوتا ہے. وحی کے ذریعے سے جو چیز حق سبحانہ و تعالی سے پہنچتی ہے اس کے نبی تک, اسے کیا کہتے ہیں؟ علم. پھر نبوت کے بعد بات آگے بڑھتی ہے, امامت اور ولایت. بہت سے لوگ امامت کو اصول دین میں شمار کرتے ہیں,
और बहुत से लोग नहीं करते हैं और बहुत से लोग अमलन करते हैं लेकिन एतराफ़ नहीं करते हमारे मुकाबिल में। फिर आखिरत के मसाइल, क़यामत के मसाइल, क़यामत के मसाइल आखिर क़यामत के मसाइल हैं। क़यामत के मसाइल, क़यामत के मसाइल, ये तमाम मसाइल। और जब हम फ़ज़ाइल बयान करते हैं तो फ़ज़ाइल में इमाम का इल्म, इमाम की कुदरत, इमाम की शान मुअज्जिज़ नुमाई, अइम्मा के मुअज्जिज़ात, नबी के मुअज्जिज़ात, नबी का इल्म, ये सब चीज़ें बयान होती हैं। ये सब चीज़ें हमारे निज़ाम अकायद का हिस्सा हैं, हमारी थियोलॉजी का हिस्सा हैं। इनमें से हर एक उन्वान से मुतालिक सवालात हैं। उन तमाम सवालात का जवाब तो मैं नहीं दे सकता एक अशरे में, लेकिन कोशिश मेरी ये होती है वो बुनियादी बहसें छेड़ दूं कि अगर उन बहसों पर आप आगे बढ़ते चले जाएं तो खुद ब खुद तमाम सवालात के जवाबात सामने आते चले जाएं। बस ये है सनात मेरे पास, इसलिए मैं सवालात कायम करता हूं। अब जो ये उन्वान ही कायम है, हकीकत और हुसैन, मैं सिर्फ हज़रत सैयद शुहदा अबू अब्दुल्लाह हुसैन अलैहि सलातु वस्सलाम के चंद फ़ज़ाइल मशहूर और चंद मुअज्जिज़ात जो किताबों में मौजूद हैं, बसायरुद दरजात है, इस्बातुल हुदात है, बिहारुल अनवार है, इसके अलावा और बहुत सी किताबें हैं जिसमें मुअज्जिज़ात का जिक्र है, मशहूर किताबें, उनमें से चंद मुअज्जिज़ात आपके सामने जिक्र किए जा सकते हैं। मुअज्जिज़ात बयान हो जाएंगे, फ़ज़ाइल बयान हो जाएंगे, मसाइब मशहूर हैं बयान हो जाएंगे, लेकिन मैं वो बराह रास्त रिवायतें बयान ना करके, इसलिए कि फ़ज़ीलत भी कोई बयान होगी तो आखिर ये सवाल होगा कि इमाम अलैहिस्सलाम कितने ऐसे वाक़ियात हैं कि इमाम के पास कोई आया और इमाम ने कहा कि तुम पूछोगे या मैं ये भी बताऊं कि क्या पूछना चाहते हो। अच्छा, ये तकरीबन हर मासूम के साथ है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में भी ऐसे वाकयात मिलते हैं कि एक शख्स आया और हुजूर के पास बैठा, एक से ज़्यादा वाक़ियात हैं। एक मरतबा हुजूर ने कहा कि वाबिसा तुम बताओगे क्या पूछने आए हो या मैं बताऊं कि क्या पूछने आए हो। उसके बाद आपने कहा कि क्या पूछने आए हो, जवाब दिया, वो ये रिवायत मैं पढ़ चुका हूँ पहले, आप हजरात के जहनों में होनी चाहिए, और अगर नहीं है तो मैं अब तो दोहराऊंगा नहीं इस वक्त। दूसरे मौके पर खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की जिंदगी में हजरत मस्जिद में नहीं है, किसी और मकाम पर हैं, और चंद अस्हाब हैं, इमाम हसन है, हसन मुश्तबा, सिब्त अकबर, सिब्त अजहर, आने वाला आया और हुजूर से ऐसे फरमाया कि तू कुछ सवालात लेकर आया है, तू सवालात करेगा या मैं ये बताऊं कि क्या सवालात लेके आया है और क्या जवाबात हैं उसके। कहा हाँ मैं सवालात लेके आया हूँ। कहा अच्छा ये बता मैं खुद जवाब दूं या मेरे जिस्म का कोई टुकड़ा भी जवाब दे देगा। कहा
کہا یہ کیسے ممکن ہے؟ کیا جسم کا ٹکڑا بھی بولتا ہے بجز زبان؟ جسم کا کوئی اور حصہ بھی کلام کرتا ہے؟ آپ نے اپنے بچے امام حسن کی طرف اشارہ کیا، اس نے کہا یہ بچہ جواب دے گا؟ حیرت سے آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں، بلکہ کہنا چاہیے آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں. اور اس نے کہا یہ بچہ جواب دے گا. جیسے ہی اس نے حیرت کا اظہار کیا، حضرت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو مخاطب کیا. اس کو خطاب کر کے کہا کہ تو اپنے سوالات پیش کر، یا میں بتاؤں کہ کیا سوال لے کر آیا ہے اور ہر سوال کا جواب تجھے دوں. اب ظاہر ہے اب یہاں سے اعجاز کا پہلو اور، ایک بچہ، مگر ہاں یہ کوئی عام بچہ نہیں ہے، آغوش نبوت کا پروردہ ہے، زبان نبوت چوس چوس کر پروان چڑھا. اسی طرح ہر معصوم، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں، ہر معصوم کی زندگی میں اس طرح کے واقعات ہیں. واقعات ہیں، داستانیں نہیں ہیں، یہ کہانیاں نہیں ہیں، یہ قصے نہیں ہیں، یہ نادانوں کو یا بچوں کو سلانے کی لوریاں نہیں ہیں، یہ انسانی ذہن و ضمیر کو جھنجھوڑنے والے واقعات ہیں. یہ انسان کو اس کی عظمت کی طرف متوجہ کرنے والے واقعات ہیں. انسان کیا ہے؟ انسان کے ذہن کی طاقتیں کیا ہیں؟ ائمہ علیہم الصلاۃ والسلام کی سیرتیں، انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی سیرتیں بہت توجہ سے پڑھنی چاہیے، بہت توجہ سے پڑھنی چاہیے. تو یہ تمام چیزیں جو موجود ہیں ہمارے دینی لٹریچر میں، مذہبی لٹریچر میں، ہمارے کلچر کا حصہ ہیں، ہماری ثقافت کا حصہ ہیں، ہماری سوچ کا حصہ ہیں، ہمارے عقائد کا حصہ ہیں، ان سب کے بارے میں نہ جانے کتنے سوالات ہیں، لیکن یہ سوالات حل کرنے کے لیے جو بنیادی مباحث ہیں ان کی طرف اشارہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں. اس لیے یہ عنوان قائم کیا، حقیقت اور حسین. لفظ حقیقت، حقیقت کبرا، غیب الغیب، حضرت حق سبحانہ و تعالی کی ذات گرامی سے لے کر اور زندگی کے بہت سے جزئی مسائل تک، حقیقت، لفظ حقیقت کا اطلاق اس پر ہوتا ہے. لفظ حقیقت، اللہ بھی حقیقت ہے، ہمارا آپ کا وجود بھی حقیقت ہے، ہماری آپ کی زندگی میں ہونے والے بہت سے حوادث بھی حقیقت ہیں. حقیقت، ایک لفظ میں نے کہا حقیقت، اور اس کے بعد کہا اور حسین، یعنی کوئی بھی حقیقت ہو، اگر وہ حقیقت ہے تو اس حقیقت کے کی پیمائش کے لیے، اس حقیقت کی پرکھ کے لیے، اس حقیقت کی پہچان کے لیے، اس حقیقت کو روشن کرنے کے لیے وہ نور کافی ہے، جس نور کا نام حسین ابن علی ہے. اب یہ کوئی معمولی دعویٰ تھوڑی ہے میرا. اس بیان سے آپ حضرات کا ذہن شاید مانوس نہ رہا، لیکن یہ بیان یوں ہی نہیں دے دیا میں نے. نہ جانے کتنی راتیں گزاری ہیں اور جاگ کر گزاری ہیں، کتابوں کی صحبت میں گزاری ہیں، اساتذہ کی صحبت میں گزاری ہیں، اور اس کے بعد یہ عنوان قائم کیا ہے. اور ایک جملہ میں نے پہلی تقریر میں غالباً عرض کیا تھا کہ جب میں کہتا ہوں حسین تو
تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ کسی ایسے وجود کی طرف اشارہ ہے جو ہماری اور آپ کی طرح صرف ظاہری جسم رکھتا تھا, ہماری ہی طرح روح رکھتا تھا, ہماری ہی طرح ذہن رکھتا تھا, ہماری طرح بشر تھا جس کے دو ہاتھ تھے, دو پاؤں تھے, سینہ تھا, سر تھا, جسے قتل کر دیا گیا, جس کے ساتھ یہ حوادث پیش آئے. نہیں, سورہ مبارکہ توحید کے ناموں میں سے ایک نام ہے سورۃ التجرید. کل میں نے چند نام عرض کیے تھے, سورہ توحید بھی نام ہے اور سورہ اساس بھی نام ہے, سورہ تجرید بھی نام ہے, سورہ تفرید بھی نام ہے, سورہ ایمان بھی نام ہے, سورہ معرفت بھی نام ہے, بہت سے نام ہیں اس سورہ مبارکہ کے. تجرید, تجرید کے کیا معنی ہے؟ مجرد کہتے ہیں ایبسٹریکٹ کو. اب ایبسٹریکٹ کی کیا ڈیفینیشن ہے؟ دیکھیے, ساتھ دے دیجیے گا تو پھر لطف آئے گا. برائے خوشنودی محمد و آل محمد بلند تر صلوات پڑھتے ہوئے آپ حضرات ذرا ممبر سے قریب آ جائیں. جزاکم اللہ, صلوات پڑھتے ہوئے ذرا قریب آ جائیں. ایک بلند تر صلوات پڑھیں. ایک وعدہ کر رہا ہوں آقا حسین کے سہارے سے, میں کچھ نہیں ہوں, میں کیا وعدہ کر سکتا ہوں. آپ نے چاہے فلسفی پڑھی ہو یا نہ پڑھی ہو, آپ فلسفیانہ ذوق رکھتے ہوں یا نہ رکھتے ہوں, آپ نے کوئی کتاب پڑھی ہو یا نہ پڑھی ہو, یہ وہ مکتب ہے مکتب حسینی, جہاں نام گرامی حسین کی تاثیر سے دل و دماغ کی کلیاں خود ہی چٹکنے لگتی ہیں. اس لیے کتنا ہی مشکل مضمون میں چھیڑوں, مجھے یقین ہے آپ سمجھ کے اٹھیں گے. کوئی یہ نہیں کہے گا جی مجھے سمجھ میں نہیں آیا. ممکن ہے الفاظ سمجھ میں نہ آئے, ڈکشنری دیکھ لیجیے گا, مجھ سے پوچھ لیجیے گا, لیکن جو اصل مطلب ہے ایک خاص. اچھا, یہ ایک جملہ آ گیا اور زبان پر تو عرض کر دوں, کہیں میں لکھ چکا ہوں کہ جب کوئی کسی پہ کمنٹ کرتا ہے نا, کتابوں پر تبصرے لکھے جاتے ہیں, ریویو لکھے جاتے ہیں, کرٹیسزم ہوتی ہے بکس پر, خاص طور سے لٹریری کرٹیسزم میں یہ بات بار بار آتی ہے, کوئی صاحب کسی سے ناراض ہوں یا ناراض نہ بھی ہوں تو کبھی کہہ دیتے ہیں ارے یہ تو بالکل بے معنی لفظ ہیں. لفظ بے معنی ملنا محالات میں سے ہے. لفظ بے معنی کا ملنا محالات میں سے ہے, لیکن معنی بے لفظ کا ملنا کمالات میں سے ہے. لفظ بے معنی کا ملنا محالات میں سے ہے, لیکن معنی بے لفظ, میں جو کچھ عرض کرتا ہوں میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ آپ لفظ سے آشنا ہوں یا نہ ہوں, یہ فضائے مجلس اور اس فقیر کی گفتگو آپ کے ذہن کو اس منزل تک پہنچا دے جہاں لفظ کی ضرورت نہ ہو, معنی خود منکشف ہو جائے. معنی سامنے آ جائے, یہ سب ممکن باتیں ہیں, کمالات ممکنات میں سے ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ مجرد کسے کہتے ہیں, ایبسٹریکٹ کسے کہتے ہیں.
اب ظاہر ہے ہر لفظ اور ہر اصطلاح کے ایک سے زیادہ معنی ہوتے ہیں, لیکن ہمارے یہاں مذہبی ادب میں اور مذہبی فلسفے میں دو الفاظ استعمال ہوتے ہیں, مادی اور مجرد. مادی اور مجرد. مادی اسے کہتے ہیں کہ جس میں میٹر کی پراپرٹیز پائی جائیں. مجرد اس کے مقابلے میں اسے کہتے ہیں جس میں میٹر کی پراپرٹیز نہ پائی جائیں. ایبسٹریکٹ. ایبسٹریکٹ وہ ہے جس میں میٹر کی پراپرٹیز نہ پائی جائیں. ہمارا جسم ہے, اس جسم میں میٹر کی پراپرٹیز ہیں, لیکن ہماری روح, روح میں میٹر کی پراپرٹیز نہیں ہیں. یہ مضمون چونکہ اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں مقرر, اس لیے اس کو پھیلاؤں گا نہیں, اس توقع پہ کہ آپ حضرات کے لیے یہ اتنا جملہ کافی ہوگا, اتنا اشارہ. اب میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو میں عرض کر رہا ہوں بار بار کہ آقا حسین کو اپنا جیسا بشر نہ سمجھیں, یہاں پہ یہ جملہ لے کے جائیں, حسین اس مقام تجرد پر فائز ہیں جہاں موصوف, موصوف اور صفت کے درمیان کی دوئی کو مٹا کر مکمل طور پر صفت میں تبدیل ہو جاتا ہے. صلوات پڑھ دیجئے محمد. جو ہے دیکھیے, خدا آپ کی ذہانتوں کو اور پروان چڑھائے. یہ وہ ذہانتیں ہیں جو فضائل اہل بیت کے سائے میں پروان چڑھی ہیں. یہ بہت مشکل جملہ تھا میرا, یہ آسان بحث نہیں ہے, یہ آسان بحث نہیں ہے, لیکن یہ بحث اگر سمجھ میں آ گئی تو الہیات کی مشکل ترین بحثیں آسان ہو جائیں گی. ہم اور آپ عام طور پر صفتیں رکھتے ہیں, کچھ خوبیاں, کچھ خامیاں, کچھ تو کیریکٹرسٹکس, کچھ پراپرٹیز ہیں نا ہمارے اندر, لیکن دوئی موجود ہے. ایک ہم ہیں, ایک ہمارا علم ہے. جب ہم بچے تھے عالم نہیں تھے, پھر ہم نے سیکھا, پڑھا, استادوں سے سیکھا, کتابوں سے مطالعہ کر کے کچھ حاصل کیا. اب یہ علم بڑھتا گیا, اب بڑھاپے کی طرف قدم بڑھے گا تو پھر نسیان, سہو بھولتے جائیں گے, ہم باقی رہیں گے, علم رخصت ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا؟ یعنی ہم کیا ہیں؟ موصوف. اور ہمارے پاس کیا ہے؟ ایک صفت. صفت اور موصوف کے درمیان ڈوئلٹی موجود ہے نا, موجود ہے نا. لیکن اگر کوئی ایسا ہو جو اس تجرید کی منزل پر پہنچ جائے ایبسٹریکٹ ہو کر کہ پھر موصوف باقی نہ رہے, صفت ہی باقی رہے, جزاکم اللہ. بہت مشکل بحث ہے, بہت مشکل بحث ہے, لیکن آپ کے دل نے قبول کر لیا نا. ایسا ممکن ہے یا نہیں؟ بالکل ممکن ہے. ممکن اس لیے کہ ہمارے سامنے ایسی مثالیں موجود ہیں. ارے کوئی اور ہوتا ہے تو وہ کسی سہارے سے بلند ہوتا ہے. بلندی ایک صفت ہے, بلندی ایک صفت ہے, جس میں یہ پائی جائے وہ بلند کہلاتا ہے. مگر ہمارے پاس ایسا ہے ایک شخص کہ جو کسی سہارے سے بلند نہیں ہے, وہ ایسا بلند ہے کہ اسے خدا نے علی کہا, محمد نے علی کہا, قرآن نے علی کہا. کائنات میں جتنی قسم کی بلندیاں ہیں ان تمام بلندیوں کو اعتبار ملتا ہے خاک قدم علی مرتضیٰ سے. دل بولا علی, دل بولا علی, دل بولا علی.
علی کوئی ذات بلند نہیں، علی وہ ہے جو بلندیوں کی آبرو ہے۔ علی وہ ہے جو بلندیوں کی معراج ہے، علی وہ ہے جو بلندیوں کا پیمانہ ہے۔ علی کسی اور سہارے سے بلند نہیں ہوا ہے، علی بلندی ہے، بلندیوں کی آبرو ہے، بلندیوں کی معراج ہے۔ اسی طرح آخر کیوں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیوں فرمایا انا مدینۃ العلم؟ کیا معنی ہے شہر علم ہونے کے؟ شہر علم ہونے کے کیا معنی ہے؟ وہ نبی جسے آج تک مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے، وہ یہ نہیں کہہ رہے میں عالم ہوں، وہ یہ نہیں کہہ رہا ہے میں علم رکھتا ہوں، وہ فرما رہے ہیں میں علم کا شہر ہوں۔ شہر ہوں کہنے کے معنی یہ ہے کہ میں محمد جس میں علم کی صفت پائی جائے وہ نہیں ہوں، موصوف اور صفت جدا جدا نہیں آئے، یہ سراپا ہے، یہ در یتیم آمنہ یہی سراپا علم ہے۔ جو یہ کہہ دے وہ علم ہے، جسے یہ رد کر دے وہ جہل ہے۔ محمد عالم نہیں، علم ہے، اور علم ہی نہیں شہر علم ہے۔ علم بھی کمال پائے گا جب زیر سایہ مصطفیٰ پہنچے گا۔ علم سے مصطفیٰ کو کمال نہیں ہے، مصطفیٰ سے علم کو کمال۔ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد۔ بلندی کا پیمانہ ہو تو یہ، علم کا پیمانہ ہو تو یہ، قدرت، قدرت۔ یہ جو تاریخ میں معجزات ثبت ہوئے وہ علی جو کئی کئی دن کی پرانی سوکھی روٹیاں تھیلی میں بند کر کے رکھتا ہے، زہد علی۔ اور تمام مورخین نے لکھا ہے کہ آپ کا جو سراپا تھا وہ واقعاً شیر سے مماثل تھا، شیر کا سر اور سینہ چوڑا اور پرہیبت ہوتا ہے، لیکن اس کے پاؤں پتلے پتلے ہوتے ہیں۔ تو تاریخوں میں یہ ہے جو ویسٹرن ہسٹورینس نے بھی لکھا ہے، خاص طور سے بہت خوبصورت جملہ تھامس کارلائل نے لکھا ہے اور گبن نے بھی لکھا ہے کہ جب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعوت ذو العشیرہ میں یہ کہا کہ کون ہے جو میرا ساتھ دے، تو وہ سب بیٹھے تو تھے بڑے بڑے سن و سال رکھنے والے، لیکن تاریخ میں ہے کہ وہی اٹھا پتلی پتلی ٹانگوں والا، بڑے عجیب انداز سے لکھا ہے، وہی بچہ اٹھا جس کا سن بہت کم تھا، 9-10 یا 11-12 برس کا سن۔ تو حضرت کی
کہ قدم بہت کمزور تھے بظاہر دیکھنے میں, پتلے پتلے پاؤں تھے, پتلے پتلے قدم تھے, پتلی پتلی پنڈلیاں تھیں حضرت علی علیہ السلام کی, اور وہ سوکھی روٹیاں گھٹنے سے توڑتے تھے, یہ تھا ظاہر. مگر جب دری خیبر سامنے آ جائے پھر کیا کیفیت تھی؟ تاریخ میں ہے اور خود حضرت نے بیان کیا ہے کہ یہ دروازہ وہ ہے جو میں نے اکھاڑا تھا, وہ دروازہ ایک کوئی ایک انسان یا دو آدمی یا تین آدمی مل کر اسے حرکت بھی نہیں دے سکتے تھے, ہلا بھی نہیں سکتے تھے. بعض جگہوں پہ ہے 8 اور بعض جگہوں پہ ہے 40. 40 افراد مل کے دروازہ کھولتے تھے, 40 افراد مل کے دروازہ بند کرتے تھے, لیکن تنہا علی ابن ابی طالب نے صرف دو انگلیوں سے دروازہ اکھاڑا اور اتنی دور پھینکا کہ 40 گز کے فاصلے پہ جا کے گرا. یہ کون علی ہے؟ قدرت کتنی ہے ان میں؟ یہ موصوف ہے قدرت کے ساتھ یا تجرد کے اس منزل پر ہے کہ سراپا قدرت بن چکا ہے؟ یہ سراپا قدرت بن چکا ہے, یہ سراپا قوت بن چکا ہے. اس لیے یہ جملہ بار بار یاد رکھیے گا. ہاں یہیں سے نصاب عرفان اور یہیں سے نصاب سیر و سلوک بھی جڑا ہوا ہے کہ ہم اور آپ کس حد تک کوشش کر سکتے ہیں کہ اپنی مادیت کو کم کریں اور روحانیت کو بڑھائیں, کتنی کوشش کر سکتے ہیں کہ ہمارے اندر دوئی باقی نہ رہے, ڈوئلٹی باقی نہ رہے, موصوف اور صفت نہیں, تجرد کا سفر, تجرید کا سفر طے کر کے اس منزل پر پہنچ جائیں جہاں صفت ہی صفت نظر آئے, موصوف غائب ہو جائے. یہ بحث کیوں چھیڑی ہے میں نے؟ اہل ایمان یاد رکھیے گا, شاید اس فقیر سے پہلے کسی نے یہ بحث اس انداز سے نہ کی ہے نہ کہیں لکھی ہے. تعلی نہیں کر رہا ہوں. آج اس زمانے میں دیکھیے سفر ارتقاء کا جاری ہے. نبوت مصطفیٰ پر ختم ہو گئی, ان کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. رسالت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ختم ہو گئی, ان کے بعد کوئی رسول آنے والا نہیں ہے. ان کے بعد ایک ولایت اور امامت کا سلسلہ ہے, لیکن یہ ولایت و امامت جس بلندی سے شروع ہوئی ہے, یہ ولایت و امامت جس بلندی سے شروع ہوئی ہے, اس بلندی کا سلسلہ آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے. آج اس وقت جو بار بار سوال کیا جاتا ہے کہ اگر کوئی دلبند زہرا, کوئی وارث حسین, کوئی امام وقت موجود ہے تو نظر کیوں نہیں آتا, اور اگر نظر نہیں آتا تو ہم تک فیض کیسے پہنچتا ہے؟ میں کہتا ہوں یہی وہ منزل ہے. اگر سمجھ میں آ جائے یہاں موصوف غائب ہو چکا ہے, صفتیں جاری ہیں. بات ان لوگوں کی سمجھ میں نہیں آئے گی جو برسہا برس تک صرف طہارت کے مسائل میں اجتہاد کیا کرتے ہیں. مجبوراً یہ جملہ کہہ دیا, کیونکہ بعض حضرات ایسے پیدا ہو گئے ہیں جنہیں وجود مبارک و مقدس امام عصر سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. اس لیے میں گزارش کر رہا ہوں کہ سورہ توحید کو سورہ تجرید کے عنوان سے پڑھیں, دیکھیں کہ اس میں تجرید کا کن منازل سے آشنا کیا گیا ہے.
یہ سب مطالب اسی سورے سے اخذ کر کے آپ تک پہنچا رہا ہوں، یہ کہیں اور سے نہیں ہے، اسی سورہ مبارکہ کی برکتیں، اس کے اسماء کی برکتیں. سورہ تجرید، وقت گزر گیا. اب ٹھہریے کہ کل جس مضمون کی طرف میں نے اشارہ کیا تھا کہ اصلا یہ مضمون جو سورہ مبارکہ میں ہے، یہ مضمون ذہن بشری کی تخلیق نہیں ہے، ہو نہیں سکتا. اور نہ صرف متن اس سورے کا، نہ صرف عبارت اس سورے کی، نہ صرف یہ کہ ترکیب جملہ، بلکہ جملہ اور مضمون دونوں بے نظیر ہے، کسی دوسری کتاب میں نہیں مل سکتی اس کی نظیر، اس کی مثال، اس کی شبیہ. اور اگر دیکھنا ہو تو آپ گریک فلسفی اور گریک میتھولوجی کا مطالعہ کریں، قدیم ہندوستانی کتابوں کا، ویداز کا، اپنیشد کا مطالعہ کریں، اور جو مذہب پہنچا ہے ہندو مذہب اس کا مطالعہ کریں، قدیم روم کا مطالعہ کریں، قدیم ایران کا مطالعہ کریں، قدیم عراق کا مطالعہ کریں، یہ قدیم تہذیبیں ہیں، قدیم مصر کا مطالعہ کریں، یہ دنیا کی قدیم تہذیبیں ہیں. سینکڑوں برس تک ان تہذیبوں کا ایک دور رہا ہے، اور ان تہذیبوں سے آج بھی تاریخ میں، ہسٹری میں چیزیں موجود ہیں، یونیورسٹیز میں، کالجز میں لڑکے پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں. ہر جگہ کی جو میتھولوجی ہے، جو دینیات ہے، جو تھیولوجی ہے، اس میں جو خدا کا تصور ہے، وہ تنہا ایک خدا ہے ہی نہیں، کہیں خداؤں کا خاندان ہے. ایک خدا ہے، اس کا بیٹا ہے، اس کی بیٹی ہے، پھر رشتہ داریاں بڑھی ہیں، پھر ان رشتہ داریوں میں آویزشیں پیدا ہوئی ہیں. جیسے ہم لوگوں کے یہاں خاندانی جھگڑے ہوتے ہیں، تو خداؤں کے آپس میں جھگڑے ہیں. اب میں وہ الفاظ بھی اپنے ممبر حسینی کے شان کے خلاف سمجھتا ہوں جو الفاظ موجود ہیں. خداؤں کے درمیان جو پرینکس ہیں، جو لڑائیاں ہیں، جو جھگڑے ہیں، جو چھولے ہیں، جو مذاق ہیں، مذاق مذاق میں جنگیں ہیں خداؤں کے درمیان، گاڈس اور گاڈیسز، تو پوری آپ مصر کی تہذیب قدیم پڑھ لیں، ایران کی تہذیب پڑھ لیں، عراق کی تہذیب پڑھ لیں، ہندوستان کی تہذیب پڑھ لیں، چین کی تہذیب پڑھ لیں، یونان کی پڑھ لیں، روم کی پڑھ لیں، یہ یورپ جس یونان اور روم پر ناز کرتا ہے ان کی پڑھ لیں، کہیں آپ کو لم یلد ولم یولد کا تصور نہیں ملے گا. جب تک آپ اس پورے منظر نامے کو سامنے نہیں رکھیں گے، عظمت سمجھ میں نہیں آئے گی. جو بار بار میں عرض کر رہا ہوں، یہ مضمون ذہن بشری میں نہیں آ سکتا. یہ مضمون، یہ تھاٹ، یہ فکر ذہن بشری میں نہیں آ سکتی تھی، اس لیے کہ آپ کے سامنے موجود ہے. مطالعہ کر لیجئے، کوئی گاڈ ہے جس کی اولاد نہ ہو؟ کوئی گاڈ ہے جس نے شادی نہ کی ہو یا کسی سے عشق نہ کیا ہو؟ اور ان گاڈز نے بھی پلیٹونک عشق نہیں کیا، ویسے ہی کیا جیسے ہم آپ کرتے ہیں، مادی کشش. اور ہمارے یہاں یہ اب پور میں عرض کر رہا ہوں چیلنج کے ساتھ، پوری دنیا کا قدیم ادب پڑھیں، تمام قدیم نازا اپنے میراث پر، اپنے ہیریٹیج پر ناز کرنے والی بڑی بڑی قوموں کی تمام فکریات کا مطالعہ کریں، تمام ادبیات کا مطالعہ کریں، تمام دینیات کا مطالعہ کریں، تمام کتب کا مطالعہ کریں، اس کے بعد ایک مثال لا کے دے دیں جو سورہ اخلاص کے مقابلے میں پیش کی جا سکے، جہاں کہا جا سکے قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.
یہ پر جلال یہ پر جمال یہ پر شکو یہ عظیم الشان یہ خالص نورانی یہ مجرد تصور یہ فکر یہ اعتقاد یہ حقیقت قرآن کی عطا ہے اور اسے جس نے ثابت کیا اس کا نام حسین ابن علی آخر یوں ہی تو نہیں علامہ اقبال نے بھی کہا ہے کہ نقش اللہ بر صحرا نوشت یہ حسین تھے جنہوں نے صحرا پر اللہ کا نقش لکھا ہے یعنی توحید توحید کو حسین نے آشکار کیا مصطفیٰ نے پیش کیا اس کے بعد یہ پورا سلسلہ ہے علی مرتضیٰ سے لے کر یہ ائمہ اہل بیت ہیں یہاں بھی عرض کروں توجہ رہے جو لوگ اہل بیت کے ساتھ اور افراد کو شامل کرنا چاہتے ہیں وہ یاد رکھے کہیں اسی طرح کے خاندانی اہل بیت کا تصور نہ ہو یہاں اہل بیت کا تصور خاندانی رشتوں پر نہیں ہے صفات کے اشتراک پر ہے مجید نے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جن اہل بیت کا تذکرہ کیا ہے حدیث قصہ میں جن اہل بیت کا تذکرہ ہے وہ اہل بیت میں بیٹا ہے بیٹی ہے نبی ہیں علی ہیں مگر ایک چیز نہیں ہے کیا خاص کسی زوجہ کو داخل قصہ نہیں کیا تاکہ کہیں وہی پرانی میتھولوجی پلٹنا ہے اہلیت کی بنیاد خاندان پر نہیں زوجیت پر نہیں ابنیت پر نہیں ابوت و بنوت پر نہیں زوجیت پر نہیں ہے یہاں اہلیت کی بنیاد تجرد صفات پر ہے کمال کمالات پر ہے اگر علی میں یہ صفات نہ ہوتے تو کیا رسول وصی بناتے اگر حسین میں یہ کمالات نہ ہوتے تو صرف نواسا ہونے کی بنیاد پر کیا رسول کہہ دیتے حسین من نیوانا من حسین صرف رشتے کی بنیاد پر تنگ نظروں رسول رشتوں کا لحاظ نہیں کرتے صفات اور اقدار کا لحاظ کرتے ہیں تجرید کی منزل ہے ہر اس شخص کو چنا ہر اس فرد کو چنا جو اپنے صفات میں فرد فرید تھا اور مجرد صفت بن چکا تھا یہ افراد نہیں تھے یہ صفتوں کے اشجار تھے یہ گھرانہ بہشت صفات ہے یہ گھرانا بہشت صفات ہے وائزو تمہیں حوروں اور غلمان کی بہشت چاہیے یہ گھرانا صفات کا کی بہشت ہے حوروں کی اپنی عظمتیں اپنی ضرورتیں اپنی حقیقتیں یہ گھرانا بہشت صفات ہے یہ علم کی بہشت ہے یہ قدرت کی بہشت ہے یہ رحمت کی بہشت ہے یہ رافت کی بہشت ہے یہ سخاوت کی بہشت ہے صفات کی بہشت ہے یہ صفات کی بہشت ہے اسی لیے اپنی طرف سے نہیں عرض کر رہا ہوں کہ یہ بہشت ہے خود پروردگار کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے اور جنت الفردوس میں ان کے درجات بلند سے بلند تر فرمائے محدث مکتب اہل بیت علامہ صدوق رحمت اللہ علیہ رضوان اللہ تعالی علیہ نے اس حدیث کو اس متن کو یوں نقل کیا ہے کہ حضور نے فرمایا انا
مدینۃ العلم وہی الجنہ, میں شہر علم ہوں اور وہی جنت ہے. اب جنت کہیں اور تلاش نہ کرو, جنت کہیں اور تلاش نہ کرو, جنت. اور یہ کون سی جنت ہو سکتی ہے؟ حضور نے فرمایا انا مدینۃ العلم, میں شہر علم ہوں, مدینہ علم ہوں, شہر علم ہوں, وہی الجنہ اور وہی جنت ہے. تو ان کا وجود بہشت صفات, بہشت صفات. کاش یہ ترکیب, اس ترکیب پہ کم سے کم 30-32 دن تک بحث ہو سکتی ہے. بہشت صفات ہے یہ گھرانہ. یہاں اہلیت کی بنیاد, اہل ہونے کی بنیاد. اسی لیے اہل بیت نبی نہیں ہیں, یہ اہل بیت نبوت ہیں. یہ حسن و حسین, یہ فاطمہ و علی اہل بیت نبی نہیں, اہل بیت نبوت ہیں. اور اسی لیے بس ایک جملے میں آپ کی طبیعتیں منقلب ہوں گی. اسی لیے جب گورنر نے مدینہ کے بلایا ہے یزید کی طرف سے آقا ابو عبداللہ الحسین کو کہ بیعت کر لیجئے, تو کیا کہا؟ نحن اہل بیت النبوت, ہم اہل بیت النبوت کے افراد ہیں. یعنی کہا ہم نبی کے رشتہ داروں میں سے ہیں, ہم نبی کے رشتہ داروں میں سے نہیں, ہم نبوت کے اہل بیت میں سے ہیں. اور چند صفات کے بعد فرمایا کہ ان مثلی لا یبایع مثلہ, مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. یعنی بات صرف میں کی نہیں ہے, ایک سلسلہ ہے. یعنی اگر حسین نہیں کر سکتے تو حسن بھی نہیں کر سکتے, علی بھی نہیں کر سکتے, سید سجاد بھی نہیں کر سکتے. ایک حسین کے جملے نے, پھر کہوں حقیقت اور حسین. اب حسین سے پہلے دور امیر المومنین میں اگر کوئی دعویٰ کرے علی نے فلاں اور فلاں اور فلاں کی بیعت کر لی تھی, حسین کی روشنی میں طے ہو جائے گا حسین جیسا کسی اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. حسین وہ منارہ نور ہے کہ عاشور سے پہلے ازل تک اور عاشور کے بعد ابد تک جہاں الجھو اس روشنی میں مسئلہ حل کر لو. حسین اس تجرید کی منزل. بس گفتگو روک رہا ہوں. آج چوتھی مجلس ہے. حسین کو ہم آپ پہچانے یا نہ پہچانے, مگر حسین کو پہچاننے والے کچھ خاص نفوس اللہ نے پیدا کیے تھے, کچھ خاص نفوس, کچھ خاص قلوب, کچھ خاص اذہان تھے جو حسین کی معرفت رکھنے والے تھے. انہی میں سے ایک کا نام تھا حبیب. کیا نام ہے, کیا لطافت ہے اس نام میں, کیا شیرینی ہے اس نام میں, کیا جذابیت ہے اس نام میں, حبیب. اب وقت نہیں ہے کہ میں تمام تفصیل کے ساتھ عرض کروں,
آپ کے سنے ہوئے واقعات ہیں، سنی ہوئی روایتیں ہیں. حبیب وہ خاص نفس قدسی رکھتے تھے کہ بچپن سے حسین کی تعظیم کرتے تھے، بچپن سے حسین کا احترام کرتے تھے، رسول کی موجودگی میں رسول دیکھتے تھے کہ آقا حسین آگے آگے جا رہے ہیں، پیچھے پیچھے ایک اور بچہ ہے، جہاں سے حسین قدم اٹھاتے ہیں وہ بچہ مٹھی میں خاک اٹھاتا ہے اپنے سر پہ ڈال دیتا ہے. وہ بچہ آقا حسین کے پاؤں کے نیچے سے، قدموں کے نیچے سے خاک اٹھاتا ہے اپنے چہرے پہ مل لیتا ہے. کیا عشق حسینی ہے اس بچپن سے. یہ ہے حبیب ابن مظاہر، جو بچپن سے ایسا ہو وہی تو وہ ہوتا ہے جسے حسین لکھیں، من حسین ابن علی الى الرجل الفقیح، اسے حسین فقیح کہتے. اجرکم علی اللہ. بس وقت نہیں ہے، آپ جانتے ہیں کہ یہاں محدودیت وقت کی بہت زیادہ ہے، اس لیے چند جملے عرض کروں گا. ایام محرم میں گریہ کرنے کے لیے کسی بیان کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، اور حسین پر گریہ کرنے کے لیے محرم کی ضرورت نہیں ہوتی. ہم تو عید کی نماز بھی اور عید اضحیٰ کی نماز بھی اس لیے پڑھتے ہیں کہ حکم شریعت ہے، ورنہ حسین کا غم بہت عظیم ہے. اسے کمرنگ کرنے کی کوشش نہ کریں ورنہ مٹ جائیں گے. جو لوگ عزاداری کا، غم حسین کا رنگ کم کرنا چاہتے ہیں وہ سعی بے جا نہ فرمائیں ورنہ مٹ جائیں گے. کتنے مٹ گئے. اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ حسین پر رونے کے لیے کسی بیان کی ضرورت نہیں ہے، صرف ایک قلب بامعرفت کی ضرورت ہے. حبیب کے واقعات بہت ہیں بچپن سے لے کر جوانی اور بڑھاپے تک، لیکن حبیب کو ظاہر ہے کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی بھی صحبت نصیب رہی. آپ نے ان کے فیض سے بہت کچھ کسب فیض فرمایا، بہت کچھ سیکھا. علی کے کچھ شاگرد ایسے ہیں، بات علم کی ہو رہی تھی، عرفان کی ہو رہی تھی، تجرید کی ہو رہی تھی، کہ آنے والے واقعات مولا کائنات اپنے بعض خاص خاص اصحاب کو بتا دیتے تھے. دمی ثم تمار، حبیب ابن مظاہر، رشید حجری، یہ چند وہ نام ہیں جن کے سینے اسرار سے لبریز تھے. کون شخص کب کس طرح وفات پائے گا علی کو معلوم تھا، انہیں بتا دیا تھا. کس کی موت کس طرح واقع ہوگی، کس کی شہادت کس طرح واقع ہوگی، کس کا قتل کس طرح واقع ہوگا معلوم تھا. اور خاص طور سے حبیب ان افراد میں سے ہیں جنہیں امیر المومنین نے واقعہ کربلا اور اس کے بعد آنے والے واقعات سے بھی واقف کر دیا تھا. اس لیے بس اب چند جملوں سے زیادہ نہیں عرض کر سکوں گا. آپ گریہ کریں گے، نوحہ پڑھیں گے انشاءاللہ. پروردگار نوحہ پڑھنے والوں کو سلامت رکھے، ان کی عمروں میں برکت عطا فرمائے. آپ کے نوحے، آپ کے آنسو، یہ مجلسیں، یہ زخم دل زہرا کا مرہم تھی. تو یہی حبیب جو بچپن میں آقا حسین کے قدموں کے نیچے کی خاک اٹھا اٹھا کے کبھی سر پہ ڈالتے تھے، کبھی آنکھوں سے لگاتے تھے، کبھی چہرے پہ ملتے تھے، یہ حبیب جب کربلا آئے ہیں تو ایک خاص شان سے ان کا استقبال ہوا ہے. مولا امام حسین نے کسی اور کو نہیں، شبیہ پیغمبر اپنے بیٹے علی اکبر سے کہا جاؤ حبیب آ رہے ہیں، حبیب کا استقبال. جب حبیب آ گئے تو جوانان بنی ہاشم نے اپنے حلقے میں لے لیا،
مجدہ سنایا. آپ کو معلوم ہے آقا سید آقا ابو عبداللہ الحسین نے 12 علم سجے تھے روز عاشورہ. جو سب سے بڑا علم تھا وہ عباس کو عنایت فرمایا. اس کے بعد ایک ایک علم اپنے ایک ایک خاص سپہ سالار کو, جس میں ایک علم بچا کے رکھ لیا تھا. ہر ایک فکر میں تھا یہ علم کس کے لیے ہے. جب حبیب آ گئے تو لوگوں نے کہا ہاں اب پتا چلا یہ علم خاص حبیب کے لیے. وہ علم لا کے حبیب کو پیش کیا گیا, یہ حسین نے آپ کے لیے علم سجا ہے. کیا عظمت ہے حبیب کی, کیا عظمت ہے حبیب کی. حبیب آئے آقا کی خدمت میں عرض سلام عرض ادب کرنے کے بعد, اور اس کے بعد بیٹھے ہی تھے کہ ادھر خیمے سے بی بی جناب زینب کی طرف سے کوئی آیا, بیٹے علی اکبر کو بلایا. علی اکبر گئے, پھوپھی زینب نے پوچھا آخر یہ نئی ہلچل کیا ہے, کون آیا ہے. جناب علی اکبر نے کہا پھوپھی اماں, پھوپھی جان, حبیب آئے ہیں. حبیب میرے بابا کے بچپن کے ساتھی حبیب. کہا بیٹا حبیب آ گئے, اچھا تو جاؤ اور ان کو میری طرف سے خصوصیت سے سلام کہو. بس عزیزان گرامی جیسے ہی علی اکبر تشریف لائے ہیں اور ان کا حبیب, اے چچا حبیب آپ کو میری پھوپھی سلام کہہ رہی ہے. بس حبیب بے چین ہو گئے, سر سے امامہ اتارا, آقا حسین سے کہا اجازت ہے کہ میں در خیمہ تک جا کر عرض ادب کروں. امام حسین نے اجازت دی, در خیمہ پہ آئے, جناب بی بی زینب کے خیمے کے دروازے پر آ کر پردے کے اس طرف بی بی اس طرف حبیب. کہا بی بی اب یہ ناچیز اس قابل ہے کہ آپ سلام کہلائیں. بس میری مجلس ختم ہو گئی, اس سے زیادہ پڑھنے کی طاقت نہیں ہے. یہ فقرہ شاید عام طور پہ ذکر نہیں کیا جاتا, لیکن میں ذکر کر رہا ہوں. یہیں پر اسی مقام پر حبیب نے کہا بی بی میں آ تو گیا ہوں مگر مجھے ایک بڑا صدمہ بھی ہے, بڑا علم بھی ہے, بڑا افسوس بھی ہے, بڑی فکر ہے مجھے. بی بی نے کہا کیا؟ کہا میں عاشور تک ہوں. میں میری ماموریت, میری زندگی, میرا جہاد, میری قد و کاوش بس یہ ہے میں اپنی جان نظر حسین کر دوں گا, مگر مجھے معلوم ہے بعد عاشورہ آپ کے بازوؤں میں رسن باندھی جائے. اہل بیت کو اسیر کیا جائے گا, بس دل میں یہ ہے آرزو کاش دوبارہ زندگی ملتی اور اس وقت آپ کی طرف سے دفاع اور جہاد کرتا. انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائه و تسلیما لامرہ. پروردگار ہمیں اس نور مجسم کی معرفت عطا فرما جس کا نام حسین ابن علی ہے. پروردگار ملت اسلامیہ کو حقیقت حسینیہ سے آشنا فرما. پروردگار ملت اسلامیہ کو ولایت غدیر اور شہادت کربلا کی معرفت عطا فرما. پروردگار ملت اسلامیہ کے دامن پر جو دہشت گردی کا داغ ہے اسے مٹا دے. پروردگار مسلمانوں کو ہدایت فرما. پروردگار تمام عالم بشریت کے لیے جو سرچشمہ خیر ہے اسے اذن ظہور عطا فرما. وارث حسین فرزند زہرا اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے. ماتم حسین.